تو आपको अभी तक पता नहीं चला कि आपका किसने पत्ता काटा, कौन है जो हर दफा जब बाहर टीम जाती है तो आपका जो है पत्ता कट कर देता है। चाहे मैं खबरहार से निकल जाऊं, चाहे मुझे आफ्ताब साहब कभी अपनी टीम में ना रखें, चाहे मुझे ना बुलाएं, लेकिन मैंने खाना पीना रहना वैसी है जो मेरा रब ने मेरे लिए लिखा है। अच्छा मैडम, आपको कहीं लगता है कि कोई फनकार आपकी मुखालफत कर रहा है या कोई मैनेजमेंट का आदमी जो है वो आपको बाहर नहीं जाने देता? मुझे तब अंदाजा हुआ कि हमारी फील्ड कितनी मुनाफकत वाली है कि सच का साथ नहीं देती, झूठ का देती। एक जालिम की रस्सी को छूट मिला हुआ था, जुल्म को छूट मिली हुई थी, झूठ को हमेशा प्रमोट किया जाता है, तो ठीक है, लेकिन वो जिसने मेरे साथ जो किया था वो अपने भुगतेंगे। मैं सच्ची थी, आज भी मैं ये कह रही हूँ कि मैं सच्ची थी, क्योंकि खबर हार की टीम मुझसे अलहदा होगी, आफ्ताब साहब मुझसे अलहदा हो गए हैं। बच्चों के थोड़े से पंख निकलते हैं, अब माँ बाप को अंदाजा हो जाता है कि ये उड़ सकते हैं, तो वो ठुंगा मार के खुद नीचे फेंक देते हैं। यानी कि आफ्ताब इकबाल ने आपको ठुंगा मारा है कि चल अपना काम कर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा भट्टी। आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आफ्ताब इकबाल के बारे में बहुत सारी बातें सोशल मीडिया पर एक बार फिर गर्दिश कर रही हैं। आफ्ताब इकबाल अपनी नई टीम बनाकर यूके बुला रहा है। उस टीम में कौन कौन फनकार शामिल हैं और मेरे साथ इस वक्त मैडम सोनिया बैठी हुई हैं, इनको क्यों नहीं आफ्ताब इकबाल ने यूके बुलाया, ये सारे आप लोगों के कमेंट्स के जवाब लेने के लिए हम एक बार फिर मैडम सोनिया के पास पहुंचे हैं। इनसे जानते हैं आखिर इनकी आफ्ताब इकबाल के साथ क्या कोई रंजिश चल रही है, क्योंकि आफ्ताब इकबाल इन्हें बहन कहता है और ये आफ्ताब इकबाल को बड़ा भाई कहती है। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम सलाम। मैडम, क्या वजह है भाई बहन के रिश्ते में कोई दरार आ गई है? किसी ने कोई चपकलश आप लोगों की करा दी है? क्योंकि मैंने सुना था एक प्रोग्राम के अंदर आफ्ताब इकबाल ने बबांगे दोहल कहा था कि अब जब भी कोई टीम बाहर का टूर करेगी तो सोनिया मुल्तानी उस टीम का ज़रूर हिस्सा होगी। अब सारी टीम यूके जा रही है, आप नहीं जा रही, इसकी क्या वजह है? देखें भट्टी साहब, मुझे खुद भी नहीं पता, लेकिन अक्सर ये कि मैं 6-7 साल से इस टीम का हिस्सा हूँ। हमेशा मैं हर चीज़ में आपके सामने, हर सेगमेंट में सारे फनकारों के साथ पेश रही, लेकिन जब भी मुझे खुद भी समझ नहीं आती कि जब भी जाने का टाइम होता है तो कुछ ऐसा होता है कि मुझे साइड पे कर दिया जाता है और टीम चली जाती है। मुझे आज तक ये समझ नहीं आया, और अब की बार तो बाकायदा जो आपने सुना, आपके इल्म में जो बात आई कि मुझे लेके जाएंगे, और ये हकीकत है कि अनाउंसमेंट की उन्होंने, और अब जब टीम डिसाइड हुई है तो मुझे खुद भी नहीं पता। और यकीन करें, मेरी आफ्ताब साहब से कोई इस सिलसिले में बात नहीं हुई, ना उन्होंने मुझसे कोई बात की है, और मुझे पता भी नहीं है कि हुआ क्या है। लेकिन ये है कि टीम डिसाइड हो चुकी है और कुछ लोग चले भी गए हैं, कुछ लोग जा भी रहे हैं। अल्लाह खैर करे, अल्लाह करे वो अच्छा काम करे वहाँ पे। अच्छा मैडम, इस टीम में मोस्टली जो सीनियर फनकार हैं वो जा रहे हैं, जिनमें बबू राना है, महम है, अजहर रंगीला है, पुन्नू है। इसके अलावा कौन कौन है? मेरे ख्याल में ये 3-4 जने जा रहे हैं, और वहीद लाला जो है वो यहीं पे होंगे, क्योंकि उसके अपने मसाइल हैं। वो एक तो 24 न्यूज़ पे वो कर रहा है प्रोग्राम, ठीक है, और दूसरा जो है ना, वो अगर करेगा भी सही इनका, तो मेरे ख्याल में लाइव पे उसको लेंगे कुछ फनकारों को। बाकी जो है ना, ये 4 बंदे तो मेन पे हैं कि ये जा रहे हैं। तो आपको अभी तक पता नहीं चला कि आपका किसने पत्ता काटा, कौन है जो हर दफा जब बाहर टीम जाती है तो आपका जो है पत्ता कट कर देता है? बटी साहब, अच्छा एक बात सुने मेरी, एक गौर करें आप इस बात को। अगर मेरा पता कट गया, कुछ लोग कहते हैं कि जी मैंने पिछले दिनों आप लोगों ने मेरा इंटरव्यू किया तो किसी ने लिखा कि ये फनकार होते ही ऐसे हैं, जब इनको फेम मिलता है तो ये निकल जाते हैं, और वो लोग वहां पे बच जाते हैं जिनकी रोजी रोटी जो ना आफ्ताब इकबाल के बगैर पकती नहीं है, वो मर जाते हैं उसके बगैर। बात ये कि मेरा अगर पता कट गया, मैं वैसे भी 2 माह से हमारा खबरहार नहीं चल रहा, हमने एडवांस शो इनको दिए हुए थे, 2 माह से काम नहीं कर रही, तो आप बताएं मेरी सेहत पे कोई फर्क पड़ा? नहीं। मेरे मतलब किसी भी बात में, मेरे खाने पीने में, ओढ़ने बिछोड़ने में, मैं नींद मेरी माशाल्लाह पूरी हो रही है, मैं खा पहले से अच्छा रही हूँ, मैं पहले से अच्छा पहन रही हूँ, पहले से सारी जिंदगी मेरे मेरे मतलब मेरी सारी रूटीन जो है ना मेरी लाइफ की, वो बिल्कुल सेट हो गई है, तो मुझे तो कोई टेंशन नहीं है। बात यह है कि रोजी रोटी उस दिन कम होती है जिस दिन ऊपर से
ہماری کم جو آخری دن لکھا ہوا تھا کہ یہ جی اب آپ کا رزق ختم ہو گیا ہے، آپ کا دانہ پانی اٹھ گیا ہے، اس دن ختم ہونا ہے، چاہے میں خبرہار سے نکل جاؤں، چاہے مجھے آفتاب صاحب کبھی اپنی ٹیم میں نہ رکھیں، چاہے مجھے نہ بلائیں، لیکن میں نے کھانا پینا رہنا ویسی ہے جو میرا رب نے میرے لیے لکھا ہے، تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے، وہ چلے گئے ہیں تو میں یہاں پہ اچھی لائف گزار رہی ہوں، وہ وہاں پہ کام کریں گے، میرے لیے اس سے بڑی خوشی کی کیا بات ہے کہ میں اپنے ملک میں ہوں، اپنے ماں کی گود میں، اور یہاں پہ میں کام کروں گی، یہاں پہ اچھا کر کے دکھاؤں گی۔ یہ آپ نے ایک ایسی بات کہی ہے، اس پہ ایک سوال نکلتا ہے، یہ آپ نے کس کو کہا ہے کہ میں اپنے ملک کے اندر بیٹھی ہوں؟ دیکھیں اپنے ملک سے بڑی نعمت ان سے پوچھیں جو پردیسی بھائی باہر بیٹھے ہیں، آپ کی ٹیم میں آپ سے ان کس سے کے پوچھیں، لیڈر ہماری نام ٹیم کیا اب ہے؟ جا رہی ہے نا، جی جی پہلے بھی گئی تھی دبئی، اب میں اس بات کی آپ کو وضاحت بتا رہی ہوں، فنکار کبھی بھی یہ بات لکھ لیں یہیں پہ، اور اپنے ولاگ میں بھی آپ یہ دنیا کو پھر بعد میں بتانا، ہماری پوری ٹیم گئی دبئی، بالکل ہنی البیلا گیا تھا، سخاوت ناز، یہ سارے گئے تھے، بالکل 2 ماہ کے بعد سارے کیوں بھاگے تھے؟ ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم لوگ صرف مہینہ ڈیڑھ کر سکتے ہیں، ہم 10-15 دن تو باہر کا ٹور کر سکتے ہیں، ہم زیادہ دیر نہیں رہ سکتے۔ ہماری ٹیم کے جتنے فنکار ہیں میں ان کو جانتی ہوں، ہمارے اسٹیج کے جتنے فنکار ہیں میں ان کو جانتی ہوں، یہ شوٹ کے لیے جاتے ہیں، مہینے کے لیے جاتے ہیں، پھر واپس آ جاتے ہیں، ترسے ہوئے ہوتے ہیں، فنکار باہر نہیں رہ سکتے، تو اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ مجھے پتہ ہے اب یہ لوگ جا رہے ہیں نا، تو یہ نہیں پتہ 6 ماہ کے لیے جا رہے ہیں یا سال کے بعد آئیں گے، لیکن جب آئیں گے تو آپ ان کی چیخیں دیکھ رہے ہیں، ہو سکتا ہے یہ پہلے بھاگ آئیں کیونکہ یہ رہ نہیں سکتے، اور میں خوش نصیب ہوں کہ اگر میں نہیں گئی تو مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے جو لکھا ہے وہ بہتر لکھا ہے، اور جو ہوگا وہ بہترین ہوگا، اور میں اس لیے خوش ہوں کہ میں اپنی ماں کی گود میں اپنے ملک میں ہوں۔ اچھا میڈم، آپ نے کہا ہے جیسے پہلے لوگ بھاگ آئے تھے، ان میں ایک مشہور آپ کا ساتھی ہے جس نے 200 درہم کا ایشو بنایا، اب کیا $200 کا ایشو بنے گا؟ اب تو یہ اس کو پتا ہے، مین پہ اب بھی وہی جا رہا ہے، اور اللہ کرے ایسا نہ ہو کچھ، لیکن یہ ہے کہ مین چیز وہی ہے، فنکار زیادہ عرصہ باہر نہیں رہ سکتا، اور یہ بھی جا رہے ہیں خوشی سے، لیکن مجھے پتا ہے کہ یہ 2-3 مہینے میں ان کی بس ہو جانی ہے۔ اچھا میڈم، آپ کو کہیں لگتا ہے کہ کوئی فنکار آپ کی مخالفت کر رہا ہے، یا کوئی مینجمنٹ کا آدمی جو ہے وہ آپ کو باہر نہیں جانے دیتا ٹور پر؟ دیکھیں میری بات سنیں بٹی صاحب، میں نے سب کی رسپیکٹ کی ہے ہمیشہ، ٹھیک ہے، اور چاہے فنکار ہیں، میرے کولیگ ہیں، بہن بھائیوں کی طرح ہیں، بلکہ پوری ٹیم چاہے مینجمنٹ میں سے بھی ہے، میں نے سب کو بھائی کہا ہے، وہ مجھے بہن کہتے ہیں سارے، اگر کسی کے دل میں ہے یا کسی نے کچھ کیا، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے یہ پتا ہے کہ جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، جو میرا نصیب ہے وہ مجھے ملنا ہے، وہ مجھے عزت چاہے وہ یو کے جا کے ملنی تھی، یا جو مجھے پیسہ یو کے جا کے ملنا تھا، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اس سے زیادہ یہاں پہ نواز دے، تو میں ان چیزوں پہ یہ رکھتی نہیں کہ سوچ گئے میں نے وہاں جانا تھا، میں نے امیر ہو جانا تھا، مجھے فیم مل جانا تھا، میں سال کے بعد بھی میں سونیا ملتانی ہوں، اور سال پہلے بھی میں سونیا ملتانی تھی، میں جو ہوں میں وہی ہوں، اور مجھے ہمیشہ اپنے رب پہ توکل ہوتا ہے، مجھے اس پہ یقین ہے کہ جو عزت اس نے مجھے وہاں دینی ہے وہ یہاں بھی دے سکتا ہے، جو روزی روٹی اس نے مجھے وہاں دینی ہے یو کے، مجھے یہاں بھی دے سکتا ہے۔ اچھا میڈم، ہمیں یہ بتائیں کہ اب ٹیم چلی گئی ہے باہر، اللہ کرے کچھ عرصے کے بعد آفتاب اقبال پاکستان آ جاتے ہیں، یہاں پر آ کر شو شروع کرتے ہیں، یا جیسے پہلے وہ شو شروع کر رہے تھے آن لائن پر، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کو ٹیم کے لیے بلاتے ہیں دوبارہ، تو آپ آفتاب اقبال کے ساتھ کام کریں گی اب؟ دیکھیں ہماری اکیڈمی ادارہ ہے، میں نے بہت سیکھا ہے، اور بلکہ اب بھی ہم سیکھتے ہی ہیں، مجھے اب میں آپ کو اپنی پرسنل بات بتاؤں، مجھے ایسا لگتا ہے، میں اپنے من کی بات بتا رہی ہوں، کیونکہ جب آپ کو لگے نا کہ آپ کے لیے ایک جگہ نہیں بچی، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ خبرہار والا سفر میرا ختم ہو گیا، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب نئے لوگوں کو ٹائم ملنا چاہیے، موقع ملنا چاہیے، تو میں جو کر سکتی ہوں، جب مجھے جو کام آتا ہے میں اپنے چینل کے لیے کروں، اپنے لیے پرفارم کروں، اور بلکہ آفتاب صاحب بھی، وہ آپ نے ایک چیز دیکھی ہے کہ جب ایک گھونسلے میں انڈے پڑے ہوتے ہیں، اس میں سے بچے نکلتے ہیں، چیڑا ہے یا چیڑی ہے یا پرندہ نر ہے مادہ، وہ اس کے لیے خوراک لے کے آتے رہتے ہیں، بچوں کو کھلاتے ہیں، بچوں کے تھوڑے سے پنکھ نکلتے ہیں، اب ماں باپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ اڑ سکتے ہیں، تو وہ ٹھنگا مار کے خود نیچے پھینک دیتے ہیں یعنی کہ چل بھی آفتاب اڑ گا، اقبال نے آپ کو ٹھنگا مارا ہے کہ چل اپنا کام کر؟ اب یہ ہے کہ اگر میں گری پڑی ہوں گھونسلے سے، تو میں اب چاہتی ہوں کہ میں اڑان بھر کے دکھاؤں کہ میں اڑ سکتی ہوں، تو ٹھیک میں ہے، یہ پوری کوشش کروں گی کہ جو میں نے وہاں سے سیکھا ہے، اپنے باس سے، اپنے بھائی سے، اپنی ٹیم سے جو میں نے سیکھا ہے، میں اس کو اب سولو بھی پرفارم کر کے دکھاؤں، میں دکھاؤں کہ میں کام کر سکتی ہوں، میں گئی گزری نہیں ہوں، میں نے جو سیکھا ہے میں وہ کر سکتی ہوں، میں یہ دکھانا چاہتی ہوں، تو اب اس لیے میں چاہتی ہوں کہ خبرہار ٹیم ہمیشہ ترقی کرے، خبرہار شو ترقی کرے، لیکن میں اپنا کام اپنے چینل پہ کرنا چاہتی ہوں۔
नाजरीन, मैडम ने एक बातों ही बातों में बहुत बड़ी बात बता दी है कि जब परिंदों के थोड़े थोड़े पर निकलते हैं तो जो माँ बाप होता है वही ठुंगा मार के नीचे गिरा देता है। इनका कहने का मतलब आप बखूबी समझते क्या हैं। मतलब भट्टी भाई, मेरी बात सुने। आपने खुद मैंने कहा एक है। बात की, आपने कहा कि आप दोबारा खबरात में जाएंगी या नहीं जाएंगी। मैंने इसलिए कहा, मैंने कहा हो सकता है कि मुझे ये मौका मिला हो, मुझे एक मौका मिल रहा है कि अब आपकी बारी है बीबी, अब आप कुछ करके दिखाओ। अगर मैं टीम का हिस्सा नहीं हूं तो मैं खुद करके दिखाऊंगी। अगर मुझे उन्होंने साइड भी किया तो कुछ सोच के किया होगा, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे ये है कि मैं क्या कर सकती थी, मैं क्या कर सकती हूँ, या मुझे कितने मौके मिले आगे बढ़ने के लिए, और मैं आगे बढ़ के दिखाऊंगी इंशाल्लाह। यानी कि अब आप मानती हैं ये बात कि आप घोंसले से गिर चुकी हैं। हाँ, घोंसले से गिर चुकी हूँ, और हो सकता है कि उससे बड़ा घोंसला मेरे लिए तैयार हो, क्योंकि मुझे अपने इंशाल्लाह। रब पे तवक्कल है, मुझे रब पे यकीन है कि वो कहते हैं ना कि इंसान कखों लख थी वेंदे लखों कख थी वेंदे। ठीक है ना, हो सकता है कि मैं नीचे गिरी हूं, तो हो सकता है अल्लाह ताला ने मेरे लिए एक वसी, एक ऐसा इंतजाम किया हो जो किसी की सोच में भी ना हो। बेशक अल्लाह ताला बेहतर स्वाब पैदा करने वाला है। अच्छा मैडम, सवाल तो ये ऐसा है कि मतलब है जैसे आप आफ्ताब इकबाल साहब को भाई कहते हैं, आफ्ताब इकबाल पर जब जब मुश्किल वक़्त आया, जब आफ्ताब इकबाल को गिरफ्तार किया गया 9 मई के बाद, ठीक है, तो मैंने देखा, हम रिपोर्टिंग कर रहे थे, आप सुबह सवेरे अदालत के बाहर खड़ी हुई थी, ठीक है, जब भी मुश्किल वक़्त आया आप साथ थी। अब मुश्किल वक़्त आप पर मैं कह नहीं सकता, लेकिन आपको ठूंगा मार के साइड पे कर दिया। मेरी बात सुने, क्या मुश्किल, फीलिंग है आपकी? आपने एक चीज देखी होगी पिछले दिनों हमारे मुल्क पे जिस तरह का वक्त है, हमारी पूरी अवाम ने कैसे एंजॉय किया है। तो मैं उस कौम की बेटी हूँ, मैं उस कौम की बहन हूँ, ठीक है। मैंने बड़ी बड़ी मुश्किलें जो है ना मैंने फेस की हैं। हमारा इलाके में सिलाब आया था, हमारी हर चीज बह गई थी, हमारा कख नहीं बचा था, मिलिया मेट हो गया था, तब भी हमारे चेहरे पे हंसी थी। ठीक है, तो इसलिए अगर उन्होंने मुझे एक साइड पे भी किया तो मैं तब भी खुश हूँ भट्टी भाई, मैं जरा भी टेंशन में नहीं हूँ। बाकी ये मेरा फर्ज था, मेरी एक रिस्पेक्ट थी, मैं अपने बॉस की, अपनी टीम की मैं रिस्पेक्ट करती हूँ। और अपने जिनको मैंने भाई कहा है उसके ऊपर मुश्किल वक्त आया तो मेरा बनता नहीं था कि मैं पीछे हटूं, और मेरा ये बनता था कि मैं हर मुश्किल वक्त में उनके साथ खड़ी रहूं, शाना बशाना खड़ी रहूं। और मैं, ये हकीकत है कि हम लोग पूरी टीम, सिर्फ मैं नहीं, पूरी टीम हम गए थे, हम सुबह से लेकर शाम तक अदालत में, हाई कोर्ट में रहे, और शाम को जब बॉस की बेल हुई, जमानत हुई, वो रिहा हुए, तो हम उनको साथ लेके एक ट्रॉफी की तरह भी एक हमने कप जीत लिया, हम वापस आए थे उनको लेके। अच्छा मैडम सोनिया, आपके अब भी वही जज्बात हैं, अगर आफ्ताब इकबाल पर अब कोई मुश्किल वक़्त आया तो आप साथ खड़ी होंगी? जी बिल्कुल, मेरे भाई हैं, मैंने तो उनकी इज्जत की है हमेशा, और मैं करती हूँ। वो हमारे उस्ताद हैं, और उस्तादों जैसे रहेंगे हमेशा। तो कभी भी अगर मेरे भाई को मेरी जरूरत पड़ेगी तो मैं अपने भाई के साथ जरूर खड़ी होंगी। अच्छा मैडम, एक वक़्त था जब आपने एक बार आफ्ताब इकबाल का शो छोड़ दिया, एक निजी टीवी पर आपने शो ज्वाइन कर लिया, 2-3 माह तक आपने वहाँ पर काम किया, तब आपकी किसके साथ लड़ाई हुई थी? मेरी ना एक, मैंने अपने एक इंटरव्यू में मैं बताया, मैंने अपना व्लॉग भी एक बनाया था, और मेरी अपनी टीम के मेंबर्स के साथ कोई मसला हुआ था। हमारा ये है कि हमारी टीम में अगर वैसे तो कोई बात आपस में होती नहीं, हम बहन भाइयों की तरह रहते हैं, लेकिन एक दो ऐसे नई एंट्रियां हुई, उनकी वजह से ना कुछ मामलात ऐसे गड़बड़ हुए, तो मेरे टीम मेंबर से थोड़ी बहुत चपकलिश हो गई। मैंने, जो हमारे प्रोड्यूसर थे, क्योंकि हम डायरेक्ट बॉस को नहीं कहते इस तरह के मामलात है ना, छोटे मोटे, कभी किसी ने कहा ही नहीं है, तो मैंने उनको बताया अपने प्रोड्यूसर को, उसने कहा कि आपस में हैं, बहन भाइयों जैसे हैं, आप रुक जाओ, हम इनको समझाते हैं। उन्होंने शायद समझाया भी सही, लेकिन वो बाज नहीं आ रहे थे। मैं ये समझती हूँ, मैं उस तरह की बंदी हूँ कि मैं जब काम करती हूँ ना, मैं मेंटली तौर पर रिलैक्स होकर काम करती हूँ, वरना मुझसे आप यकीन करें भट्टी भाई, थोड़ी सी भी टेंशन हो मुझसे काम नहीं होता। अच्छा तो मैडम, मैं काम नहीं कर पा रही थी, मैं वो बता रही हूँ कि मैं फिर सुनो टीवी पे चली गई, 3 माह मैंने वहां पे काम किया। अच्छा मैडम, आपने जब ये छोड़ा था, कुछ इंटरव्यू आपने भी किए थे, व्लॉग की शक्ल में आपके चैनल पर आए, और कुछ आपके साथी कोलीग्स ने भी तरह तरह के आप पर इल्ज़ामात लगाए। क्या वही शख्स की वजह से आपने शो छोड़ा था? उस वक्त वो भी थी, मतलब नई एंट्रियां 2-3 थी, वो भी थी जो मैंने इंटरव्यू कहे थे, ठीक है ना। एक तो ये कि हमारा अलमिया ये है हमारी शोबिस इंडस्ट्री का, कि इधर एक फनकार अगर उसके ऊपर कोई बुरा वक्त आए ना, दूसरा उसका तमाशा देखता है, और अगर एक झूठे तरीके से अगर वो कर रहा है तो सब उसका साथ दे रहे होते हैं। जैसे लकी डियर ने एक ढोंग रचाया तो सब उसका साथ दे रहे थे। इससे पहले जावेद कोडू साहब की बात आप देख लें, वो हकीकत में मुस्तहिक थे, उसके पास कोई नहीं किया। तो ऐसा ही होता है, जो इंसान सच्चा होता है उसके साथ कोई खड़ा नहीं होता, झूठे के साथ हर बंदा खड़ा हो जाता है।
میرے ساتھ جو معاملہ ہوا، میں سرائکین ہوں، میری سرائکی بولی پہ اس نے باتیں کی، ہمارے شاکر شجاع آبادی صاحب کو گالیاں دی اس نے باقاعدہ، میں میرے ساتھ بیٹھا تھا، میں سن رہی تھی، میرے ساتھ 2-3 بندے اور بیٹھے تھے اور مجھے پتہ ہے کہ انہوں نے سنا ہے، لیکن وہ مکر گئے. کیوں؟ مجھے نہیں پتا کہ اس وقت کیوں مکر گئے. مجھے تب اندازہ ہوا کہ ہماری فیلڈ کتنی منافقت والی ہے، کہ سچ کا ساتھ نہیں دیتی، جھوٹ کا دیتے ہیں. لیکن کوئی بات نہیں، میں نے اللہ پہ چھوڑا، میں نے اپنا سارا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا. میں اس بات کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہتی، جو چیز ہو گئی ہو گئی. میں نے پھر بھی اس بندے کے ساتھ کام کیا، اس بندے کے ساتھ میری انٹریاں بھی، میں نے اپنے کام کو جو ہے نا امید دی، آفتاب صاحب کو امید دی. میں نے اس بندے کی یہ بات ذہن سے نکال دی کہ جو اگر وہ کہتے نا کہ ایک ظالم کی رسی کو چھوٹ ملا ہوتا ہے، ظلم کو چھوٹ ملی ہوئی تھی، جھوٹ کو ہمیشہ پروموٹ کیا جاتا ہے، تو ٹھیک ہے. لیکن وہ جس نے میرے ساتھ جو کیا تھا وہ اپنے بھگتیں گے. میں سچی تھی، آج بھی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میں سچی تھی. میڈم ابھی آپ نے کہا ہے کہ منافق تھے. جی جی. آپ نے 3 ماہ اس شو میں کام کیا، دوبارہ پھر آپ آفتاب اقبال یعنی کہ منافقوں کے ٹولے میں چلی گئی. آپ نے کہا ہے کہ وہ منافق تھے، تو آپ کو نہیں لگتا اگر جہاں پر کوئی منافق مل جائے تو رستہ بدل لیتے ہیں؟ میں آپ نے راستہ پھر کیوں آفتاب اقبال کا شو جوائن کیا؟ جی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ مجھے اپنے کولیگ سے مسئلہ تھا، مجھے آفتاب صاحب سے مسئلہ نہیں میں تھا. ٹیم کی بات کر رہا ہوں. ہاں تو وہی میں بات کر رہی ہوں. میں جب یہاں سے کہتے ہیں نا کہ زندگی میں اگر آپ کی لائف میں کوئی ایک ایسا واقعہ ہوتا ہے، وہ آپ کو بہت کچھ کرنے پہ مجبور کر دیتا ہے. کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں آپ کی آنکھیں کھل جاتی ہیں. ٹھیک ہے، میں یہاں سے چلی گئی، میں نے کہا میں راستہ بدل ہی گئی تھی کہ میں نہ ان میں رہوں گی، نہ میں کام کروں گی، نہ مجھے کوئی تکلیف ہوگی. میں مینٹلی طور پہ ڈسٹرب تھی. جب میں یہاں سے وہاں چلی گئی، وہاں پہ مجھے پروٹوکول دیا گیا، میری عزت کی گئی، مجھے اس سے ڈبل پیمنٹ دی گئی اور مجھے بڑی عزت ملی اس ٹیم میں. لیکن مجھے نا کچھ عرصے کے میں نا مجھے کچھ لوگ ملے اور ان لوگوں نے بڑے مطلب ڈیسنٹ لوگ تھے. انہوں نے مجھے کہا کہ تم نا فیم کے چکر میں یہاں پہ آئی ہو نا، کیمرے کے چکر میں، لوگوں کے چکر میں، کہ سنو جو ہے نا چینل ٹی وی جو ہے نا یہ لینئر پہ ہے، آفتاب اقبال کے اوپر وقت آ گیا ہے، وہ یوٹیوب پہ ہے، تو تم اس لالچ میں آئی ہو. مجھے اس بات نے اندر سے جھنجھوڑ کے رکھ دیا. میں نے تو یہ لالچ رکھی نہیں تھی. میں تو مینٹلی طور پہ وہ ہٹی نا کہ جو یہ کر رہے ہیں ٹھیک ہے، ان کو کرنے دو، ان کے راستے سے ہٹ جاؤ. جب انہوں نے یہ کہا کہ تم تو جس بندے کو بھائی کہتی ہو، جس پروگرام کی تم تعریفیں کرتی ہو، جس ادارے کو تم اکیڈمی کہتی ہو، اس کو مشکل وقت میں چھوڑ کے تم یہاں آ گئی ہو فیم کے چکر میں. مجھے اس بات نے اتنی تکلیف دی بھٹی بھائی کہ میں نے آفتاب صاحب سے رابطہ کیا. میں نے کہا بھیا میں آ رہی ہوں. مجھے وہ اس بات میں نے کہا میں اب مشکل وقت میں اپنے بھائی کو نہیں چھوڑوں گی، کہ مجھے اس بات نے جس بندے نے مجھے بات کی اس نے میری آنکھیں کھول کے رکھ دی. میں نے کہا میں ان چھوٹے موٹے لوگوں کو تو دیکھنا نہیں چاہتی جو منافق ہیں، میں ان کو کیوں دیکھ رہی ہوں؟ میں اپنے بھائی کو دیکھوں، میں اپنے ادارے کو دیکھوں. میں واپس آ گئی. تو یہ وجہ بنی تھی اور میں نے انہی لوگوں کے ساتھ کام کیا. میں نے ان کی پرواہ نہیں کی کیونکہ اس واقعے نے، اس الفاظ نے میرے دماغ کو کھول کے رکھ دیا. اب اگر آپ میڈم کسی بڑے پروگرام کو جوائن کرتی ہیں، لوگ پھر آپ کے آ کر کان میں باتیں کرتے ہیں، تو پھر آپ جذباتی ہو کر واپس چلی جائیں؟ نہیں، اب یہ ہے کہ اب میرا رائٹ بنتا ہے. اب مجھے میرا خیال میں بھٹی صاحب آپ بھی بتائیں کہ اگر اب میں کسی پروگرام میں جاتی ہوں تو اب میرا رائٹ بنتا ہے، کیونکہ خبر ہار کی ٹیم مجھ سے علیحدہ ہو گئی، آفتاب صاحب مجھ سے علیحدہ ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے، مجھے نہیں پتا کس وجہ سے ہوا ہے، وہ اپنی ٹیم بنا کے اپنے وہ انہوں نے منگوا لی یا بلوا رہے ہیں. کچھ لوگ یہاں پہ ہیں، کچھ لوگ چلے گئے ہیں. تو اب انہوں نے مجھے خود علیحدہ کیا اور کس وجہ سے کیا مجھے نہیں پتا. میری آفتاب صاحب سے کوئی بات نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، نہ میری ان سے بات ہوئی، نہ انہوں نے مجھ سے کچھ کہا ہے. بس چپ کر کے مجھے سائڈ پہ کیا گیا. وہ ہمیشہ یہ ایک پرانا ان کی ایک عادت ہے، جب باہر جانا ہوتا ہے مجھے علیحدہ کر دیا جاتا ہے. تو کوئی بات نہیں ہے. لیکن اب میرا رائٹ بنتا ہے، ظاہر ہے میں ایک آرٹسٹ ہوں، میں نے کام کرنا ہے. اگر مجھے کہیں اچھی آفر آتی ہے کسی اچھے چینل سے تو میرا رائٹ بنتا ہے. اب کسی کو اعتراض ہونا بھی نہیں چاہیے، میں کروں گی کام. میڈم روبا آپ ساتھ ہیں آفتاب اقبال کے؟ بھٹی بھائی ظاہری بات ہے وہ خبر ہار کا حصہ ہے. آپ بھی تو حصہ تھی نا، وہی آپ کو میرا بھی تو چونچ مار کے گھونسلے سے نکالا گیا ہے نا. تو ایسی چونچ مار کے بڑے بڑے فنکار گئے ہیں. ہنی البیلے کو چونچ لگی، آقا ماجد کو لگی، اس کو سلیم البیلے کو چونچ لگی، تو سب کو چونچیں لگی ہیں. تو آج وہ کچھ نہ کچھ بن گیا نا. روبی انم کو بھی چونچ بجی. ٹھیک ہے، تو مینو بج گئی تو کی ہو گیا کہ میں کلی تو نہیں نا. مطلب وہ پنجابی دی مثال صحیح ہے کہ کوبے نو لت راس آ جائے. تو ہو سکتا ہے مجھے یہ لت راس آ جائے اور میں اپنے دیکھیں بٹی بھائی اس سے میرے دماغ میں بہت سارے راستے بنیں گے، مجھے نظر آئیں گے میری آنکھوں میں کہ یہ راستہ بھی ہے، یہ راستہ بھی، میں یہ بھی کر سکتی ہوں، میں یہ بھی کر سکتی ہوں. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں محنت کروں گی. میں محنتی تھی، میں محنتی ہوں، میں فائٹر تھی، میں فائٹر ہوں، میں فائٹر رہوں گی. انشاءاللہ جی ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. آمین. ناظرین، آپ میڈم سونیا کی باتوں سے کتنے متفق ہیں، ان کے جوابات سے آپ کتنے متفق ہوئے ہیں، آپ ہمیں کمنٹ سیکشن کے اندر اپنی رائے ضرور بتانا. اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہو آفتاب اقبال کے شو کے بارے میں، اس کی ٹیم کے بارے میں،
تو ہمیں کمنٹ باکس کے اندر ضرور بتانا. ہم دوبارہ میڈم سونیا کے پاس حاضر ہوں گے. اسی کے ساتھ مجھے اور میڈم سونیا کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.